علیکم، آج کراچی میں خوش آمدید، حیدرآباد کے ساتھ میں نوریز بھی حاضر ہوں۔ اس ٹائم پہ کراچی میں رات سے موسلادھار بوندا باندی ہو رہی ہے، جو کہ طوفانی بوندا باندی ہو رہی ہے۔ کراچی میں محکمہ موسمیات نے گزشتہ 2 روز سے جو طوفان کی پیشن گوئی کی ہوئی تھی، اس کے بعد سے سورج بھی گھبرا رہا ہے نکلتے ہوئے۔ صبح سے تقریباً 2 سے 3 بار گردہ نکال کر دیکھ چکا بارش ہو رہی۔ اس طوفانی بارشوں کے جو پیشن گوئی تھی اس سے ماحول بہت اچھا ہو گیا، لیکن ساتھ ساتھ جو کراچی والے ذہنی کرب کا شکار ہیں، جو آج تمام چیزیں تمام ادارے بند کر دیے گئے اور معاشی قتل عام ہوا، وہ ایک طرف، لیکن ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں میں آپ کو کہ اس طوفان کے پیش نظر جتنی بھی احتیاطی تدابیر کی گئی تھیں وہ بھی دری کی دری رہ گئی ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہاں پر ہوتا یہی ہے کہ یہاں پر احتیاطی تدابیر تو کر دی جاتی ہیں اور اس کے بعد پھر بارش نہیں ہوتی، اور جب بارشیں ہوتی ہیں تو اس ٹائم پہ کوئی احتیاطی تدابیر نہیں کی ہوئی ہوتی۔ تو محکمہ موسمیات سے بھی ہماری گزارش ہے کہ خدا را کوئی سمجھ لیا، اور طوفان پھیل گیا ہے تو الحمدللہ اللہ پاک کا بڑا شکر ہے، آسان ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سنا ہے کہ آپ کے شہر میں سیلاب آتے ہیں، یہاں پر طوفان بھی گلاب آتے ہیں۔ تو بہرحال گلاب تو آیا نہیں، ابھی تک انتظار کر رہے ہیں کہ شاید کوئی کلی یا کوئی جو ہے دوسرے قسم کا پھول آ جائے۔ بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ اس طوفان کو اللہ پاک نے ٹال دیا ہے، اور اللہ کے واسطے ہی چل رہا ہے یہ ملک، یہ شہر، باقی پاکستان زندہ باد۔